آج کا اس خوبصورت مشاعرہ اردو راول پسند کمیٹی کی جانب سے جناب ریاض صاحب اور ان کے ہم نوا کی کاوشوں سے خوبصورت منچ آج آپ کے بیچ ہوا ہے. ایک مطلب ایک شعر سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں. سچن یادو صاحب، پرساد پنڈت صاحب، محمود صاحب صاحب تشریف رکھتے ہیں. مطلب دیکھا جاتا کہ سب کچھ لکھا ہے ہم نے مگر احسان نہیں لکھا، سب کچھ لکھا ہے ہم نے مگر احسان نہیں لکھا، سچے کو جھوٹا، جھوٹے کو سچا نہیں لکھا. سب کچھ لکھا ہے ہم نے مگر احسان نہیں لکھا، سچے کو جھوٹا، جھوٹے کو سچا نہیں لکھا. اور شیر مظاہرہ اس کے لیے شیر دیکھتا ہوں کہ اتنا شعور آ گیا ہے، اتنا شعور آ گیا صحبت میں آپ کی، اتنا شعور آ گیا صحبت میں آپ کی، دریا کو دریا لکھا ہے قطرہ نہیں لکھا. بھائی سبحان اللہ، اتنا شعور آ گیا صحبت میں آپ کی، دریا کو دریا لکھا ہے قطرہ نہیں لکھا. ایک مطلب ایک شعر کہ مطلب ہوتا ہے کہ دنیا کے درد غم میرے حصے میں آ گئے، بچتا رہا میں جن سے وہ رستے میں آ گئے، بچتا رہا میں جن سے وہ رستے میں آ گئے، دنیا کے درد غم میرے حصے میں آ گئے، بچتا رہا میں جن سے وہ رستے میں آ گئے، دنیا کے درد و غم میرے حصے میں آ گئے. اور شہد گزر کے جو ظلم کہتے پھرتے تھے تہذیب کو میری، جو ظلم کہتے پھرتے تھے تہذیب کو میری، گھبرا کے وہ بھی دھوپ سے پردے میں آ گئے. جو ظلم کہتے پھرتے تھے تہذیب کو میری، گھبرا کے وہ بھی دھوپ سے پردے میں آ گئے. اور شہد گزر کے محفوظ جب نہ رہ سکے آزاد ہو کے بھی، محفوظ جب نہ رہ سکے آزاد ہو کے بھی، پھر خود ہی پنچھی لوٹ کے پنجرے میں آ گئے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. محفوظ جب نہ رہ سکے آزاد ہو کے بھی، محفوظ جب نہ رہ سکے آزاد ہو کے بھی، پھر خود ہی پنچھی لوٹ کے پنجرے میں آ گئے، پھر خود ہی پنچھی لوٹ کے پنجرے میں آ گئے. شیر حضرت کے انجینئر بنے کہ بنے ڈاکٹر مگر، انجینئر بنے کہ بنے ڈاکٹر مگر، یہ سارے بوجھ بچوں کے بستے میں آ گئے. انجینئر بنے کہ بنے ڈاکٹر مگر، یہ سارے بوجھ بچوں کے بستے میں آ گئے. اور پرواز لکھ رہا تھا میں رنگی غزل مگر، پرواز لکھ رہا تھا میں رنگی غزل مگر، الفاظ لے کر غم میرے لہجے میں آ گئے. پرواز لکھ رہا تھا میں رنگی غزل مگر، پرواز لکھ رہا تھا میں رنگی غزل مگر، الفاظ لے کے غم میرے لہجے میں آ گئے، الفاظ لے کے غم میرے لہجے میں آ گئے. ایک مطلب ہوتی شہزاد کے باپ ماں کی جسے بھی دعا مل گئی، باپ ماں کی جسے بھی دعا مل گئی، اس کو جنت کی ٹھنڈی ہوا مل گئی. آسانی سے چیر گیا ہے. باپ ماں کی جسے بھی دعا مل گئی، اس کو جنت کی ٹھنڈی ہوا مل گئی، اس کو جنت کی ٹھنڈی ہوا مل گئی، دور آنکھوں سے ان کی اندھیرے ہوئے. اثر صاحب، دور آنکھوں سے ان کی اندھیرے ہوئے، جن کو خاک دیر مصطفیٰ مل گئی. بھائی واہ، سبحان اللہ. دور آنکھوں سے ان کے اندھیرے ہوئے، بھائی واہ واہ، دور آنکھوں سے ان کی اندھیرے ہوئے، بھائی واہ ساجی، جن کو خاک دیر مصطفیٰ مل گئی. تھا بھٹکنے کا خدشہ سفر میں مگر، تھا بھٹکنے کا خدشہ سفر میں مگر، تھا بھٹکنے کا خدشہ سفر میں مگر، جگنوں سے ہمیں بھی ضیا مل گئی. بھائی واہ، تھا بھٹکنے کا خدشہ سفر میں مگر، تھا بھٹکنے کا خدشہ سفر میں مگر، جگنوں سے ہمیں بھی ضیا مل گئی. اور تم سے مل کر ملی دل کو راحت میرے، تم سے مل کر ملی دل کو راحت میرے، چیز جیسے کوئی گمشدہ مل گئی. تم سے مل کر ملی دل کو راحت میرے، چیز جیسے کوئی گمشدہ مل گئی. ایک مطلب ہوتی شیر حضرت، پھر اس کے بعد اپنی جگہ بناتا ہوں کہ دنیا کے ہم خداؤں سے جھک کر نہیں ملے، دنیا کے ہم خداؤں سے جھک کر نہیں ملے، اونچے پدوں کے اس لیے اوسر نہیں ملے. دنیا کے ہم خداؤں سے جھک کر نہیں ملے، بھائی بہت دنیا کے ہم خداؤں سے جھک کر نہیں ملے، اونچے پدوں کے اس لیے اوسر نہیں ملے، اونچے پدوں کے اس لیے. تالیاں بجا دیجیے، اتنا اچھا آپ کا نوجوان شعر لکھا ہے. بھائی زندہ باد، زندہ باد جی. بہت بہت عمر شکریہ آزاد کے. دنیا کے ہم خداؤں سے جھک کر نہیں ملے، اونچے پدوں کے اس لیے اوسر نہیں ملے. حضرت تھوڑا سا حوصلہ مل جاتا ہے تو ہمت ہوتی ہے. آپ حضرت کی دعائیں چاہتا ہوں کہ دنیا کے ہم خداؤں سے
झुककर नहीं मिले, ये नवाजिश की दुनिया के हम खुदाओं से झुककर नहीं मिले, ऊंचे पदों के इसलिए अवसर नहीं मिले, जो छोड़कर गए थे वो मंजर नहीं मिले, जो छोड़कर गए थे वो मंजर नहीं मिले, दीवारों तक मिले हैं मगर घर नहीं मिले, दीवारों तक मिले हैं, दीवारों तक मिले हैं मगर घर नहीं मिले, दीवारें चांदी सोने की फूलों की सेज है, दीवारें चांदी सोने की फूलों की सेज है, आंखों को फिर भी नींद के गोहर नहीं मिले, दीवारें चांदी सोने की, दीवारें चांदी सोने की फूलों की सेज है, आंखों को फिर भी नींद के गोहर नहीं मिले, मांगों को फिर भी नींद के गोहर नहीं मिले, और परवास ये तो माँ की दुआओं का फेज है, परवास ये तो माँ की दुआओं का फेज है, ख्वाबों की रहगुजर में भी पत्थर नहीं मिले। वाह वाह बहुत साबित, आप समाप्त कर रहे थे जनाब साजिद साहब से उनका कलाम ये।